नोटिस मिलिया कारा साहब नोटिस मिलिया कख ना हिलिया वाह क्यों सोनिया दा गिला करो मैं लख वारी बिस्मिल्लाह। सॉरी मिस्टर बाबर, आपका लाइसेंस मुअत्तल किया जा रहा है। आप कमरा अदालत से बाहर जाएं और हुकूमत को कहें कि भुट्टो केस में नया वकील करें। ये कहना था मंगल के रोज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का। आज के अखबारात की खबरों और तज्जियों पर मबनी प्रोग्राम फ्रंट पेज के साथ मैं हूँ गुलाम अब्बास शाह। नाजरीन, मंगल के रोज़ भी मुल्की सियासत में छाई गर्मी बरकरार रही। चहमगोइयाँ हो रही हैं। वज़ीर आज़म चारों सूबों की पार्टी क़यादत के हमरा कल सुप्रीम कोर्ट में पेश होंगे और इनके दिफा करेंगे वकला तहरीक के अहम रहनुमा। क्या वज़ीर आज़म मोअज़्ज़ज़ जज साहबान को फ़ैसला सुनेंगे, जजों को मनाकर कमरा अदालत से वापस निकलेंगे और हुकूमती रवैये में तब्दीली के इशारे जो गुज़श्ता रोज़ मिले, इसका अमली मुज़ाहरा स्विस हुकाम को लिखे गए ख़त के ऐलान के साथ क्या कल सुप्रीम कोर्ट में देखने को मिल सकता है? वज़ीर आज़म कल अदालत उज़्मा के अहकामात पर सर तस्लीम खम करेंगे या उनके वकील एतजाज़ अहसन अपने NRO केस के सिलसिला में ख़त लिखने के असूली मौक़िफ़ से पीछे हटेंगे? इसका फ़ैसला 24 घंटे बाद होने को है। नाजरीन, आज के अखबारात की अगर ख़बरों और शह सुर्खियों पर नज़र डाली जाए तो आज के अखबारात में भी जो अहम ख़बरें और जो लीड्स बनी उसमें जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान यूसुफ़ रज़ा गिलानी कल सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश हो रहे हैं, उस सिलसिला में होने वाली डेवलपमेंट है। चौधरी एतजाज़ अहसन जो कि वकला तहरीक के अहम रहनुमा थे और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जो सदर भी थे जब जजेस की बहाली की तहरीक चल रही थी। और आपको याद होगा नाजरीन कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को लेकर करिया करिया और शहर शहर जाने वाले एतजाज़ अहसन कल सुप्रीम कोर्ट में पेश हो रहे हैं और वो पेश होंगे वज़ीर आज़म यूसुफ़ रज़ा गिलानी के वकील की हैसियत से। एतजाज़ अहसन का जो मौक़िफ़ है नाजरीन उससे सब आगाह हैं। एतजाज़ अहसन बारहा ये कह चुके हैं कि उनका मौक़िफ़ जो है वो पार्टी क़यादत से बिल्कुल मुख्तलिफ है और वो समझते हैं कि वज़ीर आज़म जो हैं उनको फ़ौरी तौर उनको जो है वो NRO केस में अदालती फ़ैसले पर अमल दरामद करते हुए उनको ख़त जो है NRO सिलसिला में स्विस हुकाम को लिखना चाहिए। लेकिन हुकूमत जो है वो इस सिलसिला में इस एतजाज़ अहसन के मौक़िफ़ से किसी सूरत भी जो है वो मुतफ़िक जो है वो दिखाई नहीं दी। लेकिन अब एतजाज़ अहसन वज़ीर आज़म यूसुफ़ रज़ा गिलानी के जो हैं वो वकील की हैसियत से पेश होंगे और कल देखना ये होगा कि क्या वज़ीर आज़म यूसुफ़ रज़ा गिलानी जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट से सियासी शहीद होकर निकलते हैं या गाजी। एतजाज़ अहसन का मौक़िफ़ क्या होगा और क्या वज़ीर आज़म पाकिस्तान जिसकी आज की अगर कल की बात की जाए नाजरीन और कल जो डेवलपमेंट हुई उसमें ख़ासे इशारे मिले कि हुकूमत के रवैये में कुछ तब्दीली देखने में आई और ऐसी बातें भी सामने आई कि हुकूमत जो है वो सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद कर सकती है और इस सिलसिला में NRO केसेस पर ख़त जो हैं वो लिखे जा सकते हैं। लेकिन नाजरीन यहाँ पर एक चीज़ ये देखने की होगी कि अगर वज़ीर आज़म गिलानी जो हैं वो अदालती अहकामात पर अमल नहीं करते और वो सुप्रीम कोर्ट में जाकर ये बोलते हैं कि उन्हें आईन पाकिस्तान इस चीज़ की इसके लिए कहता है कि सदर पाकिस्तान सदर मुमलिकत को इस्तशना हासिल है आइन के तहत, तो अदालत का जो मूड है, अदालत का जो रवैया है वो क्या होगा ये देखने की बात होगी। और जिसका जो है कल इस सिलसिला में जो सूरत हाल है वो वाज़े हो जाएगी। लेकिन इस सूरत में अगर जो अभी तक हमारे सामने मौक़िफ़ आया था हुकूमत का, अगर यही मौक़िफ़ जो है वो कल भी देखने में आया तो वज़ीर आज़म जो हैं उनको तौहीन अदालत की कार्रवाई का जो सामना करना पड़ रहा है, इस सिलसिला में उनकी वज़ारत उज़्मा भी जा सकती है और साथ साथ उनको इंतख़ाबात के लिए नाअहल भी किया जा सकता है। आज के अखबारात की नाज़रीन अगर बात करें तो आज के अखबारात में जो फ्रंट पेज की अगर बात करें तो फ्रंट पेज पर जो अहम ख़बरें हैं उनमें एक ख़बर ये भी है कि वज़ीर आज़म को तौहीन अदालत का नोटिस मौसूल। एतजाज़ अहसन जो है वो वज़ीर आज़म के वकील के तौर पर सुप्रीम कोर्ट में पेश होंगे, जबकि वज़ीर आज़म के साथ पार्टी क़यादत जो है पीपल्स पार्टी की जो क़यादत है सूबाई वो भी पेश होगी। ताहम इत्तेहादी जो जमातें हैं उस सिलसिला में उन इत्तेहादी जमातों में से कौन कौन पेश होगा इसका अभी तक फ़ैसला नहीं हुआ, क्योंकि हमारे जो ज़राए हैं वो ये भी बता रहे हैं नाजरीन कि मुस्लिम लीग काफ की जो क़यादत है चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही वो
جو ہیں وزیر اعظم کے ساتھ سپریم کورٹ میں پیش نہیں ہو رہے، بلکہ وہ کل پیر جو گوٹ آئیں گے اور وہاں پہ پیر پگاڑا کی جو وفات ہے اس پہ تعزیت کریں گے. جو نئے پیر پگاڑا ہیں ان سے اس سلسلہ میں تعزیت کریں گے، اور جو ہیں وہ اس سلسلہ میں وزیر اعظم کے ساتھ نہیں ہوں گے. لیکن اس وقت کل کیا صورتحال بننے جا رہی ہے اس سلسلہ میں ہم جو قانونی رائے ہے وہ جانیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جسٹس ریٹائرڈ وجیہ الدین صاحب. السلام علیکم جسٹس صاحب. ناظرین، ہمارے ساتھ جسٹس وجیہ الدین صاحب لائن پہ ہیں. ہم ان سے جانتے ہیں کہ کل وزیر اعظم پاکستان سپریم کورٹ میں پیش ہوں گے تو کیا آئینی اور قانونی حیثیت کیا بننے جا رہی ہے اور وہ کیا دیکھ رہے ہیں. السلام علیکم جج صاحب. وعلیکم السلام. جسٹس صاحب یہ بتائیے گا کہ وزیر اعظم پاکستان کل پیش ہوں گے اور اعتزاز احسن جو ہیں وہ ان کے وکیل ہوں گے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر این آر او کیس پہ خط نہیں لکھا جاتا اور جو حکومت کا اب تک موقف رہا ہے یہی رہتا ہے تو سپریم کورٹ اور حکومت کے درمیان کوئی ایسا تیسرا راستہ بھی ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم جو ہیں وہ توہین عدالت کی کارروائی سے بچ سکیں؟ میں سمجھتا ہوں وہ جو تیسرا راستہ ہے اس کا جو 5 رکنی بینچ نے آرڈر پاس کیا تھا اور جو آخری پوائنٹ تھا کہ جی عوام کے پاس جائیے اور وہاں سے مینڈیٹ حاصل کیجیے، غالباً یہ بھی ہو سکتا ہے. اچھا جج صاحب یہ بتائیے گا کہ اعتزاز احسن کل پیش ہوں گے وزیر اعظم کی جانب سے. اعتزاز احسن کا موقف پہلے سے آپ کو بھی علم میں ہے کہ وہ ہمیشہ سے یہ کہتے رہے ہیں کہ حکومت کو خط لکھنا چاہیے. تو کل کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اعتزاز احسن کے سپریم کورٹ میں پیش ہونے سے کوئی فرق پڑے گا وزیر اعظم کو؟ اب یہ پتہ نہیں کہ وہاں پر کیا اسٹانس لیا جاتا ہے، لیکن اعتزاز احسن جو اب تک کہتے رہے ہیں وہ ان کی ذاتی اور قانونی رائے تھی، اور وکیل کی ایک پریویلیج یہ ہوتی ہے کہ وہ اگر کسی کیس میں پیش ہو تو اپنے کلائنٹ کی رائے کو وہ ایڈوانس کرتا ہے. تو وہ جو کچھ بھی پرائیویٹلی کہتے رہے ہیں اس کے پابند نہیں ہیں. لیکن بہرحال ہمیں امید کرنی چاہیے کہ وہ پرائم منسٹر صاحب کو کنونس کرنے میں کامیاب ہو گئے ہوں گے کہ جو ان کی ذاتی رائے ایک قانوندان کی حیثیت سے تھی وہ حکومت تسلیم کر لے. اور اگر تو یہ بنیاد بنتی ہے تو میں سمجھتا ہوں معاملات جو ہیں وہ سہل ہو جائیں گے. اچھا جج صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر حکومت پاکستان کی جانب سے وہی رویہ رکھا جاتا ہے اور حکومت پاکستان کی جانب سے وزیر اعظم پیش ہو کے یہ کہتے ہیں کہ آئین کے تحت صدر مملکت کو استثناء حاصل ہے اور وہ اسی استثناء کے تحت جو ہیں وہ خط نہیں لکھ رہے سوئس حکام کو، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم کے خلاف کیا کاروائی ہو سکتی ہے؟ جو 6 آپشنز کی بات کی اور تیسرا آپشن اگر بیچ کا راستے کی بات جیسا کہ آپ نے ابھی کہا کہ عوام کے پاس دوبارہ جانا، اس کے علاوہ کیا کاروائی ہو سکتی ہے وزیر اعظم کے خلاف؟ سپریم کورٹ کیا ایکشن لے سکتی ہے؟ دیکھیں اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں جی ہم نے جو کچھ بھی کیا ہے اس کے پیچھے کوئی انٹینشن نہیں تھی عدالت کو ریڈیکیول کرنے کی، عدالت کی کنٹیمپٹ کرنے کی، اور ہم نے تو اپنے حق کے مطابق ایسا کیا ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آرٹیکل 240 کے ماتحت صدر پاکستان کو امیونٹی حاصل ہے کسی بھی اس طرح کی کارروائی کے سلسلے میں. تو ہم یہ کوشچن ریز کرنا چاہتے ہیں. تو عدالت یہ کہے گی کہ ہم تو پہلے سے آپ سے یہ کہہ رہے تھے کہ اگر آپ امیونٹی کلیم کرنا چاہتے ہیں تو آئیے ہمارے پاس اور امیونٹی کلیم کیجئے، اور پھر اس کے متعلق فیصلہ کرتے ہیں. آرٹیکل 248 کو پڑھتے ہیں، پورے کانسٹیٹیوشن کو دیکھتے ہیں، اور اس کے بعد میں جو بھی قانونی شکل نکلتی ہے، آئینی شکل نکلتی ہے، اس کے اوپر عمل کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارا ارادہ کوئی غلط نہیں تھا اور ہم عدالت کی توہین ہم نے اس کے مرتکب نہیں ہوئے، اور ہمارا تو صرف مسلک یہ ہے کہ آرٹیکل 248 میں صدر کو استثناء حاصل ہے اور آپ مہربانی کر کے اس مسئلے کو حل کیجئے،
تب بھی میں سمجھتا ہوں کہ معاملات جو ہیں وہ بہتری کی طرف جا سکتے ہیں۔ اچھا جج صاحب یہ بتائیے گا کہ جیسا کہ آپ نے صدر کے استثناء کے سلسلے میں بات کی، 248 آرٹیکل کی بات کی، اگر حکومت کی جانب سے یہ درخواست فائل کی جاتی ہے سپریم کورٹ میں کل کہ صدر کے استثناء کو کلیم کیا جاتا ہے عدالت میں، تو توہین عدالت کی کارروائی جو کہ نوٹسز سرو ہوئے ہیں وزیر اعظم کے خلاف، اس کی آئینی حیثیت کیا ہوگی پھر؟ تو پھر وہ نوٹسز جو ہیں ان کو غالباً کچھ عرصے کے لیے پس پشت ڈالا جا سکتا ہے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اس کو ڈسچارج کر دیا جائے، اور کنٹیمپٹ کے مسئلے کو ختم کرنے کے بعد آرٹیکل 248 کے ماتحت صدر کے استثناء کے اوپر بحث سنی جائے اور اس کا فیصلہ کیا جائے۔ ویسے میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں، میری ایک ذاتی رائے جو ہے وہ یہ ہے کہ اس طرح کے معاملے میں صدر کو کوئی استثناء نہیں ہے۔ جی بہت شکریہ جسٹس ریٹائرڈ وجیہ الدین صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ تھے اور اپنی آئینی اور قانونی جو رائے ہے وہ دے رہے تھے۔ جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ اگر وزیر اعظم پاکستان جا کے یہ کلیم کرتے ہیں کہ انہوں نے آئین کے تحت جو ہے استثناء جو صدر کو حاصل ہے اس کے پیش نظر جو ہے وہ NRO کے کیسز ری اوپن کرنے کے لیے اس کام کو خط نہیں لکھا، تو اس کے لیے انہیں عدالت میں یہ کلیم کرنا ہوگا کہ استثناء حاصل ہے، اور اگر ایسی کوئی درخواست موو کی جاتی ہے تو پھر جو پروسیڈنگ چل رہی ہے توہین عدالت کی وہ ملتوی ہو سکتی ہے کچھ عرصہ کے لیے۔ پہلے جو عدالت ہے، معزز عدالت ہے، وہ صدر کے استثناء کے سلسلہ میں کیس کی ہیئرنگ کرے گی اور اس کے بعد وزیر اعظم کی بات کی جا سکتی ہے۔